شہر قائد میں مونسون کی بارشوں کی پیش گوئی کے بعد بھی مرکزی نالوں کی صفائی تاحال نہ ہو سکی، جس سے طغیانی کا خدشہ پیدا ہو گیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا خالد محمود سے، جو کہ اس وقت قیوم آباد کے نالے پر موجود ہیں۔ شکریہ، میں اس وقت قیوم آباد کے مرکزی نالے پر موجود ہوں، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے جو تیز بارشوں کی پیش گوئی کی گئی ہے اس کو دیکھتے ہوئے ہمیں ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ اس نالے کی صفائی نہیں کی گئی ہے، جبکہ وزیر اعلیٰ سندھ کا یہ کہنا تھا کہ میں کراچی کو نالوں کی صفائی کے لیے رقم ادا کی گئی ہے۔ تاہم نالے کی صورتحال دیکھ کے ہمیں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس کی بالکل بھی صفائی نہیں کی گئی ہے۔ اس میں جا بجا ہمیں کچرا نظر آ رہا ہے، کچرے کے ڈھیر یہاں پر موجود ہیں، اور یہاں پہ اطراف میں تجاوزات بھی قائم ہیں۔ اگر طغیانی کی صورتحال اس نالے میں پیدا ہوتی ہے تو اس کے اطراف میں جو اس کے قرب و جوار کے جو علاقے ہیں وہ جو ہے زیر آب آ سکتے ہیں، جو کہ شہریوں کے لیے تکلیف کا باعث ہوں گے۔ دوسری جانب اگر ہم دیکھیں یہاں پہ ریسکیو کے حوالے سے، تو شہری حکومت کی جانب سے یہاں پہ ایسا کوئی انتظام نہیں کیا گیا ہے کہ جس سے عوام کو ریلیف فراہم کیا جا سکے۔ جی